اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی سورج کا مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہونا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کی گھڑی اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہ ہو لے اور جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا لوگ اسے دیکھیں گے تو سب کے سب ایمان لے آئیں گے لیکن اس وقت کسی کو بھی ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا خواتین و حضرات ایک اور حدیث میں کچھ یوں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں پر ایک رات ایسی بھی آئے گی جو ان کی عام تین راتوں کے برابر ہوگی ان میں سے کوئی کھڑا ہو کر اپنے حصے کی نماز پڑھے گا اور پھر سو جائے گا پھر جاگ کر اپنے حصے کا قرآن پڑھے گا اور پھر سو جائے گا اس دوران لوگ ایک دوسرے پر چیخیں گے اور پوچھیں گے کہ کیا ہوا اور گھبرا کر مسجد کی طرف بھاگیں گے اچانک وہ دیکھیں گے کہ سورج مغرب سے نکلا ہے اور جب وہ آسمان کے درمیان پہنچے گا تو لوٹ جائے گا خواتین و حضرات سورج مغرب سے طلوع ہونے کی سائنسی توجہ ایک ایسا انکشاف ہے جس نے ساری دنیا کو حیران کر دیا ہے اگر یہ سائنسدان قرآن شریف کا پہلے مطالعہ کر لیتے تو شاید پہلے ہی اس نتیجے پر پہنچ جاتے ناظرین یاد رہے کہ مریخ سائنسدانوں کی نظر کا محور رہا ہے یہاں تک کہ یہ نظریہ سامنے آیا کہ سورج کی روشنی زمین کے بعد مریخ پر پڑتی ہے اس لیے وہاں زندگی کے آثار موجود ہیں سیارہ مریخ میں دانش مندوں نے جو عجیب ترین چیز کا مشاہدہ کیا وہ یہ کہ گزشتہ سال جولائی کے مہینے میں مریخ کی رفتار اپنے محور پر مشرق کی جانب سست ہو گئی اور آخر میں اس کی رفتار بالکل ہی رک گئی اور اگست اور ستمبر کے مہینے میں یہ گردش الٹی سمت میں یعنی مغرب کی جانب بدل گئی اور 29 سپٹمبر تک الٹی سمت میں جاری رہی مغربی ماہرین فلکیات کا کہنا ہے کہ تمام سیاروں میں کیونکہ ایک ہی کثافت پائی جاتی ہے اس لیے دوسرے تمام سیارے بھی ایک دن الٹی سمت کی جانب حرکت کریں گے خواتین و حضرات اس سائنسی رپورٹ کو مزید اچھی طرح سمجھنے کے لیے ہمیں پہلے یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہماری زمین حرکت کیسے کرتی ہے دن اور رات کس طرح وجود میں آتے ہیں ناظرین ہماری زمین سورج کے سامنے مغرب سے مشرق کی جانب گھوم رہی ہے جب سورج کی روشنی زمین کے اگلے حصے پر پڑتی ہے تو وہاں دن اور پچھلے حصے میں سورج کی روشنی نہ پڑنے سے وہاں پر رات ہوتی ہے اور اسی طرح جب ہماری زمین الٹا گھومنا شروع کرے گی تو جہاں سے سورج غروب ہوگا اسی سمت سے دوبارہ طلوع ہوگا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا وہ صرف اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا آپ کا رب آئے یا آپ کے رب کی نشانیاں آ جائیں جس دن آپ کے رب کی نشانیاں آ جائیں گی تو کسی ایسے شخص کا ایمان لانا فائدہ نہ دے گا جو اس سے پہلے ایمان نہ لایا تھا بس کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو خواتین و حضرات سورۃ انعام کی اس آیت کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ